डिवीजन फिरन कितई कई फार्म ते फिरन इहो बकरा इहो बकरा ॾे ॾे मैं मुफ्त देता जबरदस्त लाट है गभण बकरा। अच्छा माशाल्लाह। एक बकरा कल है 70-80 हजार रुपया वही मैं नाल दे पिया बकरियों के रेट में दे दो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। फिर भी उम्मीद करता हूँ सब तो देख रहे होंगे अल्लाह पाक के रहमो करम से। तो आज माशाल्लाह मेरे पर भाई बुध का दिन है और आज अब्बा जी फार्म के ऊपर मेरे पर भी बर्बरी गब्बन बकरियों की लाट आ चुकी है और लाट भी छोटी है। और अब्बा जी ने कहा कि आज 15,000 रुपये मैंने एक रेट सद देना है और जो कीमत बकरियों की होगी ना ये 60 से 70 हजार रुपए वाला ब्रीडर बकरा ये जो दोस्त लाट लेगा वो बकरियों के रेट पे इंशाल्लाह आपको ब्रीडर में मिल जाएगा। सिर्फ माशाल्लाह मेरे पर भी 8 जानवरों की लाट है जिसके अंदर एक ब्रीडर बकरा है और बाकी माशाल्लाह 7 बकरियां हैं और 7 की 7 बकरियां माशाल्लाह 3 से 3.5 माह की प्रेग्नेंट है और ब्रीडर इस वजह से दोबारा से मैंने ऐड करके दे दिया है। अगर ये बच्चे दे देगी ना तो जब ये बकरियां दोबारा क्रॉस होंगी ना तो आपके पास मेरे पर भी ब्रीडर मौजूद होगा ना तो इंशाल्लाह आपको फायदा मिलेगा। मजीद मालूमात मैं आपको बाइक कैमरे देता हूँ। वाले साहब ने कहा कि इंशाल्लाह हर मंडी का फार्म का पहले रेट चेक कर लें। जिस तरह रेट अब्बा जी आपको देने वाले ना किसी ने भी आपको इस तरह का रेट दिया सारा माल आपको ये फ्री देंगे। बाकी मुख्तसर सी वीडियो की जो भाई भी दोस्त ये लाट लेना चाहते हैं बाकी राब्ता नंबर मेरा स्क्रीन के ऊपर आपको नजर होगा। जो दो जल्दी राब्ता कर लेगा तो मेरे पर भी इस लाट के 2 जनाब मालिक होंगे। ये बर्बरी माशाल्लाह ऐसी ब्रीड आपको दिखा रहा हूँ जो 3 से 4 लीटर दूध भी देने वाली है और 3 से 4 बच्चे भी देने वाली है। आप इनको सर्दी गर्मी मेरे पर भी कहीं भी पा सकते हैं। ब्रीडर को इस वजह से पकड़ा हुआ है क्योंकि ये बकरियों को तंग करता है ना इस वजह से। बाकी उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आएगी और जो भाई 2 इस तरह की लाड़ लेगा वो खुश नसीब होगा। जो भाई पहले राब्ता करेगा ये लाड़ के मालिक होंगे। पहले आपको ये जानवर कहता हूँ अब्बा जी के लिए लाइक कमेंट शेयर में आपने कंजूसी नहीं करनी। अच्छा तो माशाल्लाह मेरे पर भी जो ये बकरियों के साथ मैंने ब्रीडर ऐड किया ना पहले आपको ये ब्रीडर माशाल्लाह चेक करो प्योर बर्बरी के अंदर है। ये अकेला लेना चाहते हैं ये आपको देना 70,000 रुपए का और ये माशाल्लाह दांतों में 2 दांत जो ना अभी हुए और बाकी ये माशाल्लाह मेरे पर भी आपके सामने कुल टोटल ये माशाल्लाह ये 7 बकरियों की लाट है। सारी बकरियां माशाल्लाह खड़े कानों के अंदर और माशाल्लाह सारी पेट वाली बकरियां। ये इसके अंदर जो बकरी है ना ये ज्यादा से ज्यादा दूसरे सोए वाली है नहीं तो इसके अंदर पहले सोए वाली मेरे पर भी बकरियां ज्यादा हैं और मुंह से 2 दांत हैं और 4 दांत है। इसके अंदर 6 दांत मेरे पर भी कोई बकरी नहीं है। मेरे पर भी जल्दी राब्ता करेंगे तो इस लाड़ के आप दोबारा बता रहा हूँ मालिक होंगे। बाकी आप इसमें चेक कर ले कोई अगर बकरी बीमार होगी अगर कोई बकरी नुक्स वाली होगी अगर कोई ऐब वाली होगी तो वो भी इंशाल्लाह मेरी होगी। हवा ने भी आप देखें पेट भी माशाल्लाह सारी खड़े कानों के अंदर और आज ये 50 बकरियों की लाड़ में से मेरे पर भी हमने सिर्फ 8 जानवर छांटी किए हैं। मैं अब्बा जी ने कहा कि हर गरीब जो है ना फार्मिंग करे और घर बैठे इंशाल्लाह लाखों कमाए। फार्म का एक बना बनाया रेवार दे दूं जब इनके आपके पास बच्चे होंगे ना तो बच्चे आप मेरे पर भी संभाल भी नहीं पाएंगे इंशाल्लाह से। ये ब्रीडर दोबारा भी आप माशाल्लाह चेक कर लें और ये बाकी आपके सामने ये 7 बकरियां हैं। ठीक है आज तो सिर्फ छांटी की है माशाल्लाह छोटी लाड़ बनाई है। अगर और भी माल लेना चाहते हैं आप खलील गोड फार्म का इंतखाब करेंगे इंशाल्लाह चीजें भी अच्छी रेट भी सस्ता और इनकी माशाल्लाह वैक्सीनेशन भी हो चुकी है। आप दोस्तों को वैक्सीनेशन भी कराने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अभी मजीद जो ना वाले साहब डिटेल देंगे और जो कीमत है वो लाड़ की होगी। अगर कम लेना चाहते हैं तो उनकी कीमत ज्यादा पड़ेगी क्योंकि लाड़ भी छोटी है। जल्दी राब्ता करेंगे। दोबारा भी बता रहा हूँ जो बकरियों की कीमत होगी ना ये ब्रीडर भी आपको 70,000 रुपए वाला ये भी आपको बकरियों के रेट पे इंशाल्लाह से मिल जाएगा। ये बाकी माशाल्लाह से वाले साहब भी आ चुके हैं और मजीद जो ना डिटेल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम बाजी। क्या हाल है बाजी? ठीक है तबीयत ठीक है? आज बाजी माशाल्लाह कौन सा दिन है और कौन सी नस्ल की बकरियां दिखाने वाले हैं कितना रेट जाता है और किस तरह की लाट है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज बहुत ज्यादा डे है भाई। आज सिर्फ 7-8 जनवरी 100 विचों मैं गरीब अमीर गिने अच्छा चीजा गिने जबरदस्त लाट कढी बकरा ही देख पूरे पाक डिवीजन फिरन कितई कई फार्म ते फिरन इहो बकरा इहो बकरा ॾे मैं मुफ्त देता जबरदस्त लाट है गभण बकरा। अच्छा माशाल्लाह।
دیکھ بکرا کل ہے 70-80 ہزار روپے وہی میں نال دے پیا بکریوں کے ریٹ میں دے بکریوں دیں دے کٹھے ماشاءاللہ ماشاءاللہ یہ دیکھیں بریڈر چیک کریں ماشاءاللہ سے اچھا چیزاں گنو اچھے بندے رابطہ کرو ٹھگے فرائیڈے نے بچو آ دیکھو فارم دے مال خلیل دے فارم دے مال ہوئے ٹھیک نہ ہوئے پیسے ڈبل لے سو صحیح بات ہے اچھا چیزاں گنو اسانے بیا کوئی نہیں ویڈیو لاولی خلیل دے بغیر صحیح بات ہے بکرا پت دیکھ ڈنڈا کھیرا اچھا سارا گبھڑ اے دیکھ اچھا کوئی ماشاءاللہ ریٹ کرے وے میں مختلف سمجھا چیلے کی دے صحیح بات ہے ماشاءاللہ سے پیڑ بھی کھڑے کانوں کے اندر سارے ماشاءاللہ کھڑے اور بھی پکڑ گئے میرا بھائی سردی گرمی ہے پالو یہ 3-4 بچے دے دیے 3-4 کلو کھیر دے دیے اچھا ماشاءاللہ سارے کھڑے کرنے والا یہ کوئی دیکھیں بغیر کرنے والا کائی نہیں بغیر اتنے کرنے والا بربرے اصل اچھا ماشاءاللہ چھوڑ دیں بربرا کھولے صحیح بات ہے بکرا یہ اسی بریڈر سے جو نا ابا جی کراس ہو چکے ہیں ساری بکریاں اور پہلے جو ہے نا یہ بسم اللہ پڑھ کے ان کا ریٹ بتائیں تاکہ ویڈیو لمبی بھی نہ بنے اور دوست پھر ہمیں جو نا شکایت کرتے ہیں خلیل بھی آپ نے ویڈیو جو نا میرا پاس نہ ادھر 60 ہے نہ 70 ہے نہ کش ہے کہ صرف بہت زیادہ آفر دے پیا غریب بندے واسطے جیرا بندہ گنے اچھا چیزاں گنے اس کو بھی ماشاءاللہ ماشاءاللہ 38,000 روپیہ رہے تھے بکرے نال اچھا بکرا بھی ساتھ ماشاءاللہ سے بکرے ساتھ 8 داڑے نہیں حساب چا کر اگر کوئی بکریاں ایک ایک دو لینا چاہے تو وہ کیا ریٹ دیں گے ریٹ ود لے سا اچھا جو لال لے گا 38 مطلب 3,04,000 روپے ریٹ فائنل ہے فائنل کا اچھا 3,04,000 روپے فارم تے پھرو کچھ کرو میرا اپنا مال کسے دا نہیں صحیح ہے میرا ڈالے بابے سے کاروبار نہ پہ نبی پاک دیکھ اے ماشاءاللہ اس کا پیڑ بھی آپ دیکھیں سارے گبھڑ کے بکرے عید میں لوائے اپنی نسل بنائی اچھا ماشاءاللہ اچھا چیز آخر بکرے کو دیکھ اور دیکھیں 8 جنوروں کی ماشاءاللہ اور اس کو بھی آپ چیک کریں سارے اچھا ابا جی یہ تو آج 8 جنوروں کی لاڑ بنائی ہے اور کتنا مال آپ کے پاس ہے ایز اے بھائی ٹائم جتنا کوئی گنے اتنا لے سا سرمائے کے غریب اچھا چیزاں پالن زبردست لاگ فارم بناویں دیکھیں چیک کرن ریٹ تھولا چیز ہی اچھی پورے فارم میں پھر 38,000 سے کوئی دے میں موقع دیتا اچھا چلے گے صحیح بات ہے ماشاءاللہ بکرا 70-80,000 لمائی 38,000 صحیح ہے اگر اس کے اندر کوئی بکری بیمار ہوگی اگر کوئی نقص والی ہوگی صحیح بات ہے اور ابا جی ان کی ویکسینیشن کے بارے میں کیا کہتے ہیں اچھا ویکسینیشن بھی آپ نے ماشاءاللہ کرائی ہوئی ہے بندہ 2-4 کلو کھی 2-4 کلو بچے دے 4-5 بچے دے اچھا ماشاءاللہ یہ بربری بکریاں جو ہیں زبردست لاتے دیکھ اچھا ابا جی یہ سال میں کتنے سوئے کرتی ہیں سال 12 دن اچھا 12 اور 14 ماہ کے اندر 2 سوئے کرتی ہیں اور اور بچے نے کتنا صحیح 8 بکریوں کے 24 بچے ہو جائیں گے جب دوسرے سوئے پر 2-3 بچے تو 48 بچہ ہو گئے ماشاءاللہ تھوڑی لاتے ایک بکرے دے پیسے لوگ گنے اچھا چیزاں پالے نبی پاک کی سنت ہے اچھا چیزاں گنے ایک تو گھر میں برکت بھی ہوگی دوسرا رزق کی بھی تنگی دور ہوگی اچھا باجی ویڈیو زیادہ اپنے لاسٹ میں کیا میسج دینا چاہیں گے دوستوں کو زیادہ اچھا چیزاں گنے جو ٹوکن جانا پہلے کرے تھی مال ہوں دے واسطے کرے سوں چسکے والے واسطے نہ کھڑے سوں صحیح بات میری ہاں یہ بیان ہے تو چکت ای نہ جرا اج دی رات جرا ٹوکن بیان کر دینا پے اودے واسطے مال کھڑے پے جو ٹوکن نہیں کرے گا اس کے لیے نہیں ٹھہرائیں گے صحیح بات ہے ٹھیک ہے مال سارے اپنا کسے دا نہیں صحیح بات دو کے فرائیڈے نے بچے صرف 38,000 ہے کل بکرا کتنے دا ہے ماشاءاللہ یہ کتنے دا ہے صحیح بات ہے پٹھوری کھڑی ہے میں لاکھ روپے نہ دے میں ولائی میں کہ دے رہا لاٹ میں دے دیا صحیح بات ہے زبردست صحیح بات ہے اچھا چیز آ گنو اچھے بندے رابطہ کرو زبردست لاٹ ہے اچھا بجی مہمان ہے تو ان کے ساتھ کیا کوپریٹ تعاون کریں سارا کچھ کرے سو صحیح بات اس کو دیا کرے سو سارا کچھ کرے سو جتنا کوئی مال کھیتی اتنا لے سو چلو ٹھیک ہے بجے ابھی نماز کا بھی ٹائم ہونا ہے فارم دیکھ لیے کتنے آتے 1.5 لاکھ میں کہنا غریب واسطے اچھے چیزاں بندے زبردست لاٹ کریے امیر غریب پالے نبی پاک دی سنت ہے جو اصا دیکھ دے ترس دے بیٹھے صحیح بات راج کرے دے بیٹھے ہیں سارے کاروبار ہی ہوئی کس کوئی کاروبار کا نہیں نہ کچھ ہے چلو ٹھیک ہے بجی نماز کا ٹائم ہونا سب کو سلام ٹھیک ہے جتنا کوئی پاکستان سب کو سلام اوکے اللہ حافظ تو میرے پر بھی ایک دفعہ ویڈیو کے اینڈ میں آپ کو یہ سارے جانور پھر بھی دوبارہ سے چلا پلا کے دکھاتا ہوں میرے پر بھی شوق تو ہر بندے کا ہوتا ہے کہ مال اچھا ہونا چاہیے اور ریٹ بھی سستا ہونا چاہیے لیکن آپ 2 گلاس ٹیڈی مال لیتے ہیں اس کے اوپر آپ محنت ضائع برباد کرتے رہتے ہیں آپ ماشاءاللہ اس طرح کی بکریاں لے لینا میں آپ کو چیلنج دیتا ہوں جتنے بھی آپ کے عزیز رشتہ دار دوست ہیں نا وہ اس طرح کا مال دیکھیں گے نا وہ بھی آپ کو کہیں گے کہ ماشاءاللہ آپ نے اس طرح کا مال کہاں سے منگوائے
اور جتنے بھی دوست ہیں میری ویڈیو آج پردیش ملک سے دیکھ رہے ہیں، اگر کوئی بھی عزیز رشتہ دار آپ کا پاکستان میں بے روزگار بیٹھا ہوا ہے، اس طرح ماشاءاللہ ان کو 8 جانوروں کا سیٹ لے کے دے دیں، انشاءاللہ آپ کو ایک فارم تیار ہو گئے۔ اور ان کے جو آپ کے پاس ماشاءاللہ بکرے ہو جاتے ہیں نا بربری کے، آپ قربانی کے لیے بھی رکھتے ہیں، لیکن ان کی نسل کم ہے، ان کی ڈیمانڈ زیادہ ہے، اور جو بکری کے اوپر بچے جاتے ہیں نا وہ 10% جاتے ہیں، لیکن مین چیز ہے جو بریڈر کے اوپر بچے نا وہ 90% جاتے ہیں 100% میں سے، ٹھیک ہے۔ اور دوبارہ بھی آپ کو چیک کر لیں۔ میں امید کرتا ہوں کہ ویڈیو آپ کو پسند آئے گی، دل کھول کر لائک کا مشورہ